صحبت بھر میں اشیاء خورنوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں پرائس کنٹرول کمیٹی خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہے شہریوں نے حکومت سے مہنگائی کم کرنے کا مطالبہ کیا ہے پرائس کنٹرول کمیٹی اور ضلع انتظامیہ کی نااہلی کے باعث صحبت پور میں روز برہ استعمال کی اشیاء کے نرخ بڑھ گئے پرائس کنٹرول کمیٹی نے عوام کو منافع خوروں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا شہر میں ٹماٹر آلو پیاز سبزی دال چاول چینی گوشت اور پھل مہنگے داموں فروخت ہو رہے ہیں پرائس کنٹرول کمیٹی کی جانب سے مہنگائی کی روک تھام کے لیے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے گئے عوامی حلقوں نے حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ شہر خود ساختہ مہنگائی پر قابو پانے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں